سرگودا جھاوریاں یونیورسٹی آف سرگودا میں ٹرانسپورٹ کی سالانہ انسپیکشن کا انعقاد کیا گیا، جبکہ اس موقع پر یونیورسٹی آف سرگودا کی جانب سے خریدی گئی دو نئی بسوں اور دیگر اپ گریڈ کی گئی گاڑیوں کا بھی معائنہ کیا گیا۔ انسپیکشن میں رجسٹرار وقار احمد، ڈائریکٹر ایمپلی مینٹیشن ڈاکٹر ریحانہ الیاس، اڈیشنل رجسٹرار ناصر عباس بخاری، ٹرانسپورٹ آفیسر سید تنویر الحسن نے شرکت کی اور نئی خریدی جانے والی بسوں سمیت دیگر گاڑیوں کی باقاعدہ چیکنگ اور حفاظتی پروٹوکول کا جائزہ لیا گیا اور ان کی جانب سے اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ اس موقع پر وقار احمد نے گاڑیوں کی باقاعدہ چیکنگ اور حفاظتی پروٹوکول پر عمل کرنے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے ڈرائیوروں کو خصوصی ہدایت دیں۔ رپورٹ ظفر عباس، تحصیل رپورٹر، شاہپور جھاوریاں۔